चौहान साहब, जो सूबे की मजमूई सूरत हाल है उस पर तो बाद में बात करेंगे। फिल वक्त बात कर लेते हैं नैब के बुलावे पर और जो फर्दे जुर्म आयद हुई है शहबाज शरीफ साहब पर। तो क्या आप समझते हैं कि इस फर्दे जुर्म से शहबाज शरीफ साहब को मुश्किलात का सामना होगा या फिर दीगर केसेस की तरह वो इस पर भी जमानत ले लेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि शहबाज शरीफ साहब का और हमजा शहबाज साहब का और पूरी आले शरीफ का, मैं तो फ्रॉम डे फर्स्ट से जब से ये इलेक्शन हुए हैं उससे लेके अब तक ये कह रहा हूँ कि इनका अब कोई मुस्तकबिल नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा जो इनका मुस्तकबिल होना था, ये कायदे हस्ब इख्तिलाफ बन गए, बाप बेटा दोनों, और इन्होंने सिर्फ बाप बेटा प्राइवेट लिमिटेड बनाई हुई है नून लीग को, अपने घर की और अपने जनाब ख़ानदान की एक, जिसे कहते हैं ना कि लोडी के तौर पे जो है वो रखा हुआ है, बांदी के तौर पे रखा हुआ है। लेकिन इससे आगे भी अब इनकी किस्मत में ये चीज़ें भी नहीं आनी। इनकी सियासत ख़त्म है, क्योंकि इनकी करप्शन और इनकी बदयांती और इनकी लूट मार वो छोटे लेवल पे नहीं है। एक होता है कि चलो बंदा महदूद लेवल पे जो है ना कोई करप्शन करता है, कोई लूट मार करता है, तो चलो कुछ चीज़ें हजम भी हो जाती हैं जो ना रियासती अदारों को और जनाब अदालती अदारों को। इन्होंने तो कहते हैं ना अन्ने वाह, जैसे वो अन्ना जो ना वो दस्तरखान पे अन्नी मचाता है ना, बिल्कुल इसी तरह इस पूरे ख़ानदान ने अपनी 10 साल की सूबाई हुकूमत और फिर वफाकी हुकूमत और 40 सालों से इन्होंने इस रियासत के ख़जाने को, रियासत की जायदादों को, रियासत की ज़मीनों को, रियासत की प्रॉपर्टीज़ को इन्होंने अपने बाप का माल समझ के इस अंदाज से लूटा है कि नैब बेचारी थक गई है। एक केस थोड़ा सा आगे चलाती है तो दूसरा केस आ जाता है, वो थोड़ा सा आगे चलाती है, तीसरा आ जाता है, वो चलाती है, चौथा आ जाता है, को 15वां, को 20वां, को 40वां, को 50वां। इनकी करप्शन के केस ही खत्म नहीं होते। और हकीकत भी यही है कि जो लूट मार इन्होंने की है वो पकड़ाई नहीं दे रही कि किधर से उसका कोई सिरा पकड़े और किधर से उसका एंड लेके जाए। तो मैं ये समझता हूं कि इनका अब कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये बज़ाहिरन वक्ती तौर पे जमानतें ले लें या ना लें, जमानत तो 302 के वाक़तन मुजरिम की होती है, जो अपने मुंह से भी इकरार कर ले कि मैंने जुर्म किया है, उसकी भी एक दफ़ा जमानत हो जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है। बिल्कुल। चौहान साहब, खान साहब लाहौर आ रहे हैं और पिछली दफ़ा खान साहब लाहौर आए, लाहौर से होके वापस गए तो अगले दिन सुबह एक इस्तीफ़ा आ गया। अब खान साहब लाहौर आ रहे हैं, कोई अहम फैसले हैं, क्या मामलात हैं, इससे भी ज़रा कोई पर्दा उठा दें। यार देखें, वो मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, मुल्क के वजीर आज़म हैं, और मुल्क के अंदर 60% सूबा पंजाब है और पंजाब के अंदर उनकी पार्टी की हुकूमत है। तो एक नॉर्मल विजिट होते हैं इंतज़ामी पॉइंट ऑफ व्यू से, एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजरियल पॉइंट ऑफ व्यू से, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। ये विजिट है, उस पर सारी चीज़ें चेक एंड बैलेंस भी होता है, देखभाल भी होती है, पुछ परतीत भी होती है। तो उस एंगल से बस एक ये दौरा है, कोई ऐसा कोई इसमें कोई पीछे कोई लंबी क्या गुजरा की कारकर्दगी भी कल चेक होगी? वो हर रोज चेक होती है। देखें, इमरान खान साहब बुनियादी तौर पे बाय बर्थ एक कप्तान है। मैं आपको एक चीज बताऊं, आपने इससे पहले कभी देखा था कि किसी को नाअहली की वजह से, किसी को करप्शन की वजह से, किसी को किसी गलती की वजह से कभी मिनिस्ट्री से उनकी हुकूमतों ने फारिग किया हो, या अपने ही मिनिस्टर के खिलाफ और अपने ही मर्कजी सूबाई कायद के खिलाफ कभी अपनी हुकूमत के अंदर कोई नैब के और एहतसाबी अदारों ने कोई कार्रवाई स्टार्ट की हो, सीरियसली उनके खिलाफ चेक एंड बैलेंस शुरू किया हो, उनके कारोबारों को प्रोब करना शुरू किया हो, उनकी मिलों को इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया हो, कभी सुना था? ये इमरान खान साहब की क़यादत में ही आपको नजर आएगा। ये वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का और PTI की हुकूमत की डिस्टिंक्शन और खासा है कि जो आपको नजर आ रहा है, इससे पहले कभी नहीं था। और दूसरा मैं आपको एक चीज बता दूं, इमरान खान साहब ने अपने तमाम वफाकी और सूबाई जितने वज़रा हैं उनके ऊपर उनकी डेली बेसिस की चेक एंड बैलेंस होती है, डेली बेसिस की। मुझे अभी आपका प्रोग्राम करने से 5 मिनट पहले जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब का जनाब मैसेज आया है, और उस मैसेज के अंदर उन्होंने मुझे जो हदायत दी है मेरी मिनिस्ट्री से मुतल्लिका जाना, वो मैं खुद इसके ऊपर हैरान हूं कि उन्होंने एक एक चीज के ऊपर नजर रखी हुई है कि कहां पे किस तरह खेलना है, कहां पे किस तरह बिहेव करना है, कहां पे किस तरीके से जनाब रोल प्ले करना है। अब कहने का मकसद ये है, इमरान खान साहब एक कप्तान है और कप्तान की हैसियत से ये एक दूसरी तरफ मिसाल थी आपकी नवाज शरीफ साहब की। 365 दिनों में 165 दिन तो वो दौरों पे होते थे बाहर, और दौरे भी कोई रियासत की तामीर और तरक्की या पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए नहीं होते थे।
وہ ہوتے تھے اپنے کاروباروں کی تعمیر و ترقی کے لیے، اپنے موج میلے کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ جناب شغل میلہ کرنے کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے، باہر پراپرٹیاں خریدنے کے لیے، باہر کاروبار شروع کرنے کے لیے۔ آپ کے مطابق ڈیلی بیسس پہ چیک اینڈ بیلنس چل رہا ہے، تو آپ ایک صوبے کے وزیر اطلاعات ہیں، تو یہی بتا دیں کہ پنجاب صوبے کے اندر جو ڈیلی بیسس پہ چیک اینڈ بیلنس چل رہا ہے، اس میں کیا کسی وزارت کے حوالے سے، اس کے کام کے حوالے سے اعتماد یا نااعتمادی کا اظہار کیا گیا اب تک؟ کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ دیکھو تمام وزارتیں اس وقت کام پرفیکٹ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ نہیں، میں پرفیکٹ کی بات نہیں کروں گا، لیکن سارے اپنا کام کر رہے ہیں، اور وفاق کی اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی نظر ہے، اور جو اگر وہ سمجھیں گے کہ یار کوئی منسٹر ٹھیک کام نہیں کر رہا، کوئی بیوروکریٹ ٹھیک کام نہیں کر رہا، تو بھائی ان کا پروگیٹو ہے، ان کے اختیار ہے، ان کے پاس 5 سال کا مینڈیٹ ہے، انہوں نے جو نا وہ ان کا دائرہ اختیار ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ ہمیں سوچنے کی یا اس کے اوپر کریدنے کی ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہوگا اگر خدا نہ خواستہ ایسا تو آپ کو اس کا نتیجہ نظر آ جائے گا۔ چوہان صاحب آج آپ کے سامنے آ جائے گا۔ چوہان صاحب آج آپ نے سب کچھ کھول دیا، آپ نے 3 دن پہلے کہا تھا یہ فیصلے ہونے جا رہے ہیں، آج سارا کچھ ہو گیا، اب انہوں نے ٹائم دے دیا کہ اس وقت میں یہ چیزیں کھل جائیں گی، تو حکومت پنجاب SOP پر عمل کس طرح کرائے گی؟ حکومت پنجاب SOP پہ اسی طرح عمل درآمد کرائے گی جیسے اللہ پاک کے کرم سے جنوری سے لے کے آج اگست تک وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے اپنی قیادت میں اس کووڈ-19 کے خلاف جنگ میں ایک فرنٹ فٹ پہ کھیلنے کے کھلاڑی کا کردار ادا کیا، اور رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے ویژن، سوچ، اسکول آف تھاٹ، سمارٹ لاک ڈاؤن، اور جناب 7-8 کروڑ کی جو آبادی خط غربت کے قریب ہے، لو مڈل کلاس، آپ کی جناب پور کلاس، ڈیلی ویجر، ڈیلی ارنر، ان کو جناب فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے، ریلیف پیکیج دیتے ہوئے، پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا ریلیف پیکیج دیتے ہوئے، جو ایک پورے پراپر طریقے سے وزیر اعظم پاکستان کی قیادت میں، عمران خان صاحب کی قیادت میں سردار عثمان بزدار صاحب نے اپنا رول پلے کیا ہے، ویسے ہی جناب ان SOPs کے حوالے سے بھی انشاءاللہ پنجاب حکومت، پنجاب کی ایڈمنسٹریشن اور وزیر اعظم ایک ہفتہ ہونے جا رہا ہے، چوہان صاحب عید گزر رہی ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ تیاریوں میں ہے کہ اگلے چند دنوں میں لاہور میں یا اسلام آباد میں رہبر کمیٹی کا اجلاس ہوگا، اس کے بعد باقی تیاریاں ہوگی، تو آپ کی بھی ان کو جواب دینے کے لیے تیاریاں مکمل ہیں؟ بات یہ ہے، میں تو بار بار وہ پچھلے 3 ہفتوں سے ایک فکرہ دہرا رہا ہوں کہ یہ غیر متحدہ اپوزیشن فیک ہو سکتی ہے، کبھی ایک اور نیک نہیں ہو سکتی، اور جس رہبر کمیٹی کی آپ بات کرتے ہیں، میں نے پچھلے 1.5 سال سے اس کا نام راہزن کمیٹی ڈالا ہوا ہے۔ یہ جو راہزن کمیٹی بھی بیٹھے گی نا آل پاکستان لٹمار ایسوسی ایشن کی، یہ کیا کریں گے؟ آپ کے سامنے ہے شہباز شریف صاحب کی اور بلاول زرداری صاحب کی، وہ جو ایز اے بروکر، انگلش میں کہتے ہیں ایجنٹ، ٹھیک ہے نا جی، اور پنجابی اور اردو میں جو کہتے ہیں وہ آپ خود ہی نکال لیجئے گا، جنا میں وہ کہنا نہیں چاہوں گا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک بروکر اور ایک ایجنٹ کی حیثیت سے اپنے پیٹ پوجا کے لیے کہ چلو میلہ سجے گا تو ساڑھے ٹھڈ بھی بھرن گے، ساڑھے بھی جناب خرچے چلن گے، اس نے کوشش کی یار ایک بار پھر ان کو اکٹھا کروں، بڑی محنت کی اس نے، جناب لاہور آئے جناب مولوی فضل، لاہور آنے کے بعد دونوں طرف ملاقاتیں کر کے اکٹھا کیا، پریس کانفرنس ہوئی، پریس کانفرنس کے آخری 2 منٹوں میں نکلا پہاڑ، کھودا پہاڑ نکلا چوہا، وہ بھی مرا ہوا اور پلاسٹک کا، وہ ساری سامنے آ گئی جب بلاول زرداری صاحب نے کہا یہ ہمارے سینئر لیڈر اور بزرگ رہنما ہیں شہباز شریف صاحب، یہ ہماری تحریک کی قیادت کریں گے۔ شہباز شریف نے کہا تو سیاڑا لگتا ہے میرا، تو پتر ہے میرا ذرا، اس نے کہا نہیں یہ بلاول زرداری صاحب ہے، یہ ینگ لیڈرشپ ہے، یہ قیادت کرے گی۔ آخری 2 منٹ میں مولوی فضل الرحمان کی ساری محنت مشقت کی جناب وہ خاک میں مل گئی، تو یہ کیا کریں گے یار؟ نہیں، ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔ چوہان صاحب فرد جرم جب عائد ہوتی ہے شہباز شریف صاحب پر نیب کے بلاوے بھی آتے ہیں، تو عظمیٰ بخاری صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی محنت اور دیانتداری کی جو گواہی ہے وہ چین، برطانیہ، ترکی اور دیگر ممالک بھی دیتے ہیں، تو آپ بھی ایک جو جگہ سے گواہی لے لیں پھر ان کی۔ اچھا اس طرح ہے نا، یہ جو کہتے ہیں نا ہم نے ایک ڈھیلے کی کرپشن نہیں کی، اس پہ میں بڑا دلچسپ بات سناؤں۔ وہ شیخ ہوتے ہیں نا کچھ، وہ کیا کرتے ہیں، کاروبار جب شروع کر رہے ہیں کوئی چیز لے کے آتے ہیں اپنی نئی، تو آٹے کپڑے کا تھان لائیں گے، تو تھان جناب پہلے رکھیں گے اپنے گھر رکھ کے نا بولیاں لگوائیں گے، بڈھی کو لگوائی، بچے کو لگوائی، اس نے کہا اتنے پیسے، اس نے کہا اتنے پیسے، کہتا نہیں نہیں نہیں، وہاں سے وہ تھان لے کے جاتے ہیں دکان پہ، پھر جناب کوئی بھی آتا ہے نا گاہک، تو وہ آگے سے ریٹ لگاتے ہیں، کہتے ہیں انہیں تو مینوں گھر ہی نہیں پیا،
اس تو زیادہ دے گا تو من کار پہ آئے گا نا. وہ جب یہ والی بات کرتے ہیں تو ان کی بات بھی سچی ہوتی ہے. اب یہ دونوں حمزہ شہباز اور شہباز شریف بڑے کرو ہے. ہمیشہ ان کے منہ سے آپ سنیں گے ایک ڈھیلا کرپشن نہیں کی. آج بھی خدا کی قسم کھا کے کہا شہباز شریف صاحب نے کہ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں نے ایک ڈھیلا کرپشن نہیں کی. او بھائی ایک ڈھیلا نہیں کی, ایک آنا نہیں کی, ایک پائی نہیں کی. آپ نے کھربوں ڈالر, یورو, درہم, ریال, مارک, دینار, اس میں آپ نے کرپشن کی ہے, اس ملک کو لوٹا ہے. بات آپ بھی ٹھیک کرتے ہیں, بات ہم بھی ٹھیک کر رہے ہیں.